الشيطان من الشيطان الرجيم من الرجيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن بچے تھوڑا کھول کے پڑھیں الرح سینے سے الرحمن ہیر جو ہے وہ سینے سے نکالنا ہے رح ہا جو ہے یہ حلق سے نکالا تھا میں نے حلق سے الرحمن الرحیم کو باریک اور را کو پر کر نیر وجیب بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله الحمد لله اكو حلق سے الحمد لله الحمد لله لله کی لام کو باریک پڑھیں گے الحمد لله رب العالمين الصراط المستقيم صراط
المغضوب عليهم ولا الضالين.